السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يهي إيمان لكتة هي يهي إيمان پرتے هي يهي إيمان لكتة هي يهي إيمان پرتے هي همیں عرمت پر آؤ هم قرآن پرتے هي يهي کے سارے منظر ہیں يهي کے سارے موسم ہیں يهي کے سارے منظر ہیں يهي کے سارے موسم ہیں جو اندھے ہیں جو ان آنکھوں میں پاکستان پرتے ہیں السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله. نجانے کیوں ہمیں آنسو بہانا نہیں آتا نجانے کیوں ہمیں آنسو بہانا نہیں آتا نجانے کیوں حال دل بتانا نہیں آتا کیوں دوست بچھڑ جاتے ہیں ہمیشہ ہم سے کیوں دوست بچھڑ جاتے ہیں ہمیشہ ہم سے شاید ہمیں ہی دوستی نبھانا نہیں آتا کہ اب سب کچھ بتایا جائے تو اچھا ہے اب سب کچھ بتایا جائے تو اچھا رہے گا اب کچھ نہ چھپایا جائے تو اچھا رہے گا اور عدالت سجی ہے تیرے محلے میں تو کوئی گلا نہیں عدالت سجی ہے تیرے محلے میں تو کوئی گلا نہیں گواہ میرے محلے سے بلایا جائے تو اچھا رہے گا اے نیا سال بتا تجھ میں نیا پن کیا ہے اے نئے سال بتا تجھ میں نیا پن کیا ہے ہر طرف خلق نے کیوں شور مچا رکھا ہے دن کی روشنی وہی تاروں بھری رات وہی دن کی روشنی وہی تاروں بھری رات وہی آج ہم کو نظر آتی ہے ہر ایک بات وہی یہ عشق محبت بیکار ہے سب یہ عشق محبت بیکار ہے سب یہ دندھے انہیں کم آئیں گے کیا کمو درد کو پوچھتا کون ہے گما درد کو پوچھتا کون ہے یہ کھوٹے ہیں سکے چلائیں گے کیا اندھیرے چاروں طرف سائے سائے کرنے لگے اندھیرے چاروں طرف سائے سائے کرنے لگے چراغ ہاتھ اٹھا کر دعائیں کرنے لگے سلیقہ جن کو سکھایا تھا ہم نے چلنے کا سلیقہ جن کو سکھایا تھا ہم نے چلنے کا آج وہ لوگ ہمیں دائیں بائیں کرنے لگے یہ سب شاعر ہے پہچانے مگر یہ کون صاحب یہ سب شاعر ہے پہچانے مگر یہ کون صاحب ہے کہیں دیکھا ہے لیکن شکل پہچانے ہی نہیں جاتی محبت کی وفا کی درد کی باتیں سناتے ہیں وہ محبت کی درد کی وفا کی باتیں سناتے ہو کوئی سنتا نہیں پر اس کی من مانی ہی نہیں جاتی یہ ہے مہکدا ہرند ہے یہ سب کا ساتھی امام ہے یہ ہے مہکدا یہ ہرند ہے یہ سب کا ساتھی امام ہے یہ حرم نہیں ہے شہر کی یہاں پارسا یہ حرام ہے جو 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 ذرا سبھی کے بہہ گیا اسے میں کدے سے نکال دوں جو ذرا سبھی کے بہہ گیا اسے میں کدے سے نکال دو یہاں کم ظرف کا گزر نہیں یہاں اہل ظرف کا کام ہے یاری وفاداری پہ مہری بقیاری یاری وفاداری بے مہری و عیاری کو تم نہیں جانے ہو یا ہم نہیں جانے ہیں بے دردی کے بستی میں سوچ کے عاجز بے دردوں کی بستی میں سوچ کے عاجز آنسو بہا بولے اور پھول کھلا دے ناصح کوئی کیوں میری محبت سے سرکار ناصح کوئی کیوں میری محبت سے سروکار چہرے سے تو کھلتے نہیں آثار محبت مرحبا نہ منفی نہ غم عشق کرے توبہ مرحبا نہ منفی نہ غم عشق کرے توبہ اور بھی احساس کے ربار محبت تجھے اظہار محبت کہ تجھے سنگ دل یہ پتہ ہے کیا تجھے سنگ دل یہ پتہ ہے کیا دکھے دلوں کی صدا ہے کیا کبھی تو تُو نے کھائی ہے کبھی تو تُو نے کھائی ہے کبھی تیرا بھی دل دکھا ہے کیا تُو رہی شہر ستم گرا میں گدائے کوتے عاشقہ تُو رہی شہر ستم گرا میں گدائے کوتے عاشقہ تُو امیر ہے تو بتا مجھے میں غریب ہو تُو برا ہے کیا ایک پل میں ایک صدی کا مزہ ہم سے پوچھے ایک پل میں ایک صدی کا مزہ ہم سے پوچھے دو دن کی زندگی کا مزہ ہم سے پوچھے بھولے ہیں رفتہ رفتہ انہیں مدتوں میں ہم بھولے ہیں رفتہ رفتہ انہیں مدتوں میں ہم قسطوں میں خودکشی کا مزہ ہم سے پوچھئے یوں تو مشاعروں میں بہت کم ہی آؤ ہو یوں تو مشاعروں میں بہت کم ہی آؤ ہو لیکن جب ہی آؤ ہو قیامت اٹھاؤ ہو انہیں
وقت کے حساب سے چلنا پڑتا ہے وقت کے حساب سے چلنا پڑتا ہے کھوکر کے بعد آپ کی سمجھنا پڑتا ہے جب ساتھ دینے والے اوقات بتانے لگتے ہیں جب ساتھ دینے والے اوقات بتانے لگتے ہیں امید کے جھوٹے خواب سے نکلنا پڑتا ہے یہ کوشش کے زمانہ میرے خلاف نہ یہ کوششوں کے زمانہ میرے خلاف نہ ہو میرے گناہوں کا دنیا پہ انکشاف نہ ہو میں سر چھپانے کا ہتھیار اتنے رکھتا ہوں کہ میں سر چھپانے کا ہتھیار اتنے رکھتا ہوں کہ میرے جھوٹ پر اپنوں میں اختلاف نہ ہو وقت نور کو بے نور سا کر دیتا ہے وقت نور کو بے نور سا کر دیتا ہے تھوڑے سے زخموں کو ناسور کر دیتا ہے کون چاہتا ہے دوست سے دور رہنا کون چاہتا ہے دوست سے دور رہنا وقت سب کو مجبور کر دیتا ہے یوں تو میرے دنیا میں سراتے کا پہرا ہے یوں تو میرے دنیا میں سراتے کا پہرا ہے پھر بھی کوئی شہنائی جاگے تو خبر کرنا چپکے سے میری کشتی نے یہ موجوں سے کہا چپکے سے کشتی نے میرے موجوں سے کہا دریاؤں میں پہنائی جاگے تو خبر کرنا ایک ماں کے دو لال تھے یہ بھی رہا نہ یاد ایک ماں کے دو لال تھے یہ بھی رہا نہ یاد لالچ نے جانے پوری سمندر چلا دیا ایک چھوٹی سی زمین کے واسطے مجھ پر ہی میرے بھائی نے خنجر چلا دیا السلام علیکم فتح الرحمن اٹھا شمشیر دکھا اپنا ہونا کیا لے گا اٹھا شمشیر دکھا اپنا ہنر کیا لے گا یہ رہی جان یہ گردن ہے یہ سر کیا لے گا صرف ایک شیر اڑا کے رکھ دے گا پر کھچے تیرے صرف ایک شیر اڑا کے رکھ دے گا پر کھچے تیرے تو سمجھتا ہے کہ شاعر ہے پھر کیا لے گا آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز آگیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز قبلا عورتوں کے جمیل بوس ہوئی قوم میری داد ایک ہی سب میں کھڑے ہو گئے محمود آیات ایک ہی سب میں کھڑے ہو گئے محمود آیات نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نماز کہ زمانے میں جدا سب سے الگ پہچان رکھتے ہیں کہ زمانے میں جدا سب سے الگ پہچان رکھتے ہیں جو صحابیوں نے رکھا تھا کاش وہ ایمان رکھتے ہم ادب سے چونتی ہمارے ہاتھوں کو صاحب ادب سے چونتی ہمارے ہاتھ اب موبائل کی طرح کے ہاتھوں میں قرآن رکھتے ہم مسیحا درد کے ہمدرد ہو جائیں تو کیا ہوگا مسیحا درد کے ہمدرد ہو جائے تو کیا ہوگا رواداری کا جذبہ سرد ہو جائے تو کیا ہوگا یہ لاکھوں کروڑوں جو پنج وقت کی نمازی ہے یہ لاکھوں کروڑوں جو پنج وقت کی نمازی ہے اگر سچ مچ میں دہشت گرد ہو جائے تو کیا ہوگا آجا کیا بھی سکتے کا موسم نہیں آجا کیا بھی سکتے کا موسم نہیں گزرا آجا کیا بھی پہاڑوں پہ برف جمی ہے خوشبو کے جزیروں سے ستاروں کی حدوں تک خوشبو کے جزیروں سے ستاروں کی حدوں تک اس شہر میں سب کچھ بس تیری کمی ہے یہ ننھے ذہن بنیں گے وقار بھارت کا ہر ایک جرم کو ماہ تمام ہونا ہے وطن کی بچوں کو نفرت کی پستکیں نہ پڑھاؤ کہ ان فرشتوں کو عبد الکلام ہونا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سمندر ہے کنارے ہی کنارے جاؤ اس شہر سے بخش نہیں پیارے جاؤ یوں تو مقتل میں تماشا ہی بازات ہیں آؤ اس وقت کے جس وقت پھٹک جائے وعید قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی وعید قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی برق تبعی نہ رہی سو علم اکالی نہ رہی رہ گئی رسم آزا روح بلالی نہ رہی رہ گئی رسم آزا روح بلالی نہ رہی فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی
یہ محکدے کا نظام بدلو یہ محکدے کا نظام بدلو شراب مستی کو حرام کر دو تم اپنی آنکھوں سے میں پلا کر تم اپنی آنکھوں سے میں پلا کر شرابیوں کا تباہ کر دو وقت کم ہے گفتگو پھیلائیں کیا وقت کم ہے گفتگو پھیلائیں کیا چیر کر رکھتے جگر سمجھائیں کیا زلف و رخ کے انجمن میں کیا نہیں زلف و رخ کے انجمن میں کیا نہیں باہر ادب غزل سے جائیں کیا آخر میرے چمن کا یہ انجام کیوں ہوا آخر میرے چمن کا یہ انجام کیوں ہوا پھولوں کا قتل عام سرعام کیوں ہوا میری صفوں میں کوئی منافق ضرور تھا کہ میری صفوں میں کوئی منافق ضرور تھا ورنہ میں ہر کام پہ ناکام کیوں ہوا اگر بھوکا پڑوسی ہے تو پہلے خود نہیں کھاتے اگر بھوکا پڑوسی ہے تو پہلے خود نہیں کھاتے ابھی کچھ لوگ ہیں جو یہ عبادت کرتے رہتے ہیں لہو پینے کی عادت پڑ گئی ہے جن پرندوں کو لہو پینے کی عادت پڑ گئی ہے جن پرندوں کو گلاسوں پر کھڑے ہو کر حکومت کرتے رہتے ہیں نہ جانے کس کا ہاتھ دبا کر گھر میں دولت لائے ہو نہ جانے کس کا حد دبا کر گھر میں دولت لائے ہو اور اس نے بھی یہ ستم اسے برکت چاہیے وہ خدا سے مانگتا وہ خدا سے مانگتا آپ کیوں ناراض ہیں وہ خدا سے مانگتا ہے آپ کیوں ناراض ہیں وہ شرابی ہے تو کیا اسے بھی جنت چاہیے پیام آخری ہے اسلام آخری ہے پیام آخری ہے اسلام آخری ہے ایک پیام آخری ہے یہ سلام آخری ہے تو سنبھالتا ہے مجھ کو میں سنبھالتا ہوں تجھ کو تمہارے ہاتھوں میں ہی کنگن میرے ہاتھوں میں ہی آئینہ تمہارے ہاتھوں میں ہی کنگن میرے ہاتھ میں ہی آئینہ اب یہ پتہ نہیں ہے اندر روز وہی ایک کوشش زندہ رہنے کی روز وہی ایک کوشش زندہ رہنے کی مرنے کی بھی کچھ تیاری کیا کرو مرنے کی بھی کچھ تیاری کیا کرو خواب لپیٹے سوتے رہنا ٹھیک نہیں خواب لپیٹے سوتے رہنا ٹھیک نہیں فرصت ہو تو شب بیداری کیا کرو وحدت کی حفاظت نہیں بے قوت بازو وحدت کی حفاظت نہیں بے قوت بازو آتی نہیں کچھ کام یہاں عقل خدا داد اے مرد خدا تجھ کو وہ قوت نہیں حاصل اے مرد خدا تجھ کو وہ قوت نہیں حاصل جا بیٹھ کسی گار میں اللہ کو کر یاد دل پہ جانے کو نہ تڑپاؤ کہہ دے کہ دل پہ جانے کو نہ تڑپاؤ کہہ دیتے ہیں پھر یہ فتنہ کہیں اٹھا تو قیامت ہو جان جاتی ہے حسینوں پر تو فرما جائے جان کہ جان جاتی ہے حسینوں پر تو پروا کیا ہے جی بھی لیں گے کبھی مرنے سے جو فرصت ہوگی یوں تو اپنی زندگی سے بھی وفا کرتے ہیں ہم آج ہندوستان پہ آئے کہاں ڈرتے ہیں ہم اور یہ ایک دو دس پانچ کی عالی بھلا اوقات کیا ایک دو دس پانچ کی عالی بھلا اوقات کیا مرد مومن ہے میاں سو مار کے مرتے ہیں کہ میں بھی سنتا ہوں کہ دو دن سے سجی ہے محفل کہ میں بھی سوچتا ہوں کہ دو دن سے سجی ہے محفل جب اس نے بلایا نہیں تو آؤں کیسے جتنا اس سے مقدر ہے شکست اپنا نصیب جتنا اس سے مقدر ہے شکست اپنا نصیب باہر جاؤں گا بھی شرط لگاؤں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں عبد الرحیم یہاں سے بے سبب جاری نہیں ہے یہاں سے بے سبب جاری نہیں ہے مجھے رانی کی بیماری نہیں ہے نہ پوچھو زخم ہے دل کا عالم